نہ نیلم ویلی کہہ رہے ہیں. بزرگ بلاندے سے لوگ بلوالدے سے لوگ اس کو بلانے سے اسی لوہ استعمال کر دیا سے پتل کر دیا سے, لیکن ہوں اسی اس کی جڑی استعمال دی چیز ہے نا وہ انڈیا والے گولے مار دیں, ان گولے میں ایک پتل مہیا ہوتا ہے جس کو اسی جنگل بچو یا کسی بھی ایریے بچو مہیا کر کے آن کا اس طرح بلانے اس کو اسی بلانے ہیں تین تو چار گھنٹے اس نے لگ جاتے ہیں. لیکن جدو پہلے سسٹم بچے چلتے اسے دس تو پندرہ چنگ کی ڈیمانڈ آتی اسی, اب وہ آرام آرام نال ہوں جڑا سسٹم ہے اس بچ دو چار دن بچ ایک چنگ کی ڈیمانڈ آتی ہے. یہ مال مویشی جلدیاں سی نا لڑکیاں وہ بجانیا سی, جڑا بندہ اس کو کھڑا سو مطلب عورت اور مرد آپس میں پیار محبت کر دیا سی, یہ اس جی عورت کو دینا سا نا یہ پیار کی نشانی دینا سا, مطلب عاشقی معشوقی سسٹم ہوندے سے نا یہ پیار کی نشانی طور پہ دینا سا. اب لڑکیاں سے اسے بجانیا سیا مالا جلدیا سیا اس کو بجانیا سیا ان کا سکون ٹائم بھی گزر گیا سا اور جڑا ان کا عاشق ہوں اس کی یاد بھی تازہ ہو جاتی. یہ اسی اسی وقت جدو بلانے سن تو بزرگ بلانے سے دوسرے نمبر تک کیا سن جا سسٹم ہے نا یہ ختم نہیں ہونا چاہیے, چلو کوشش بندے کی جاری ہونی چاہیے کہ باقی سلا دینے اللہ اللہ کے ساتھ بندے مطلب اپنا سسٹم چھوڑنا نہیں چاہیے.